पाकिस्तान का असल मसला भूख है। भूख भूख की असल तारीफ बहुत खतरनाक और भयानक है। मेरी नज़र से सैयद मेहदी बुखारी एक तहरीर गुजरी, वो ये कहते हैं कि ज़ारा कपड़ों का मशहूर ब्रांड है, ये इतना मशहूर है कि इसकी वर्थ बहुत ज़्यादा है। हुआ ये कि ये मिडिल क्लास लोगों के लिए शुरू हुआ था, ये आहिस्ता आहिस्ता ये ब्रांड फैलता गया और उसके बाद जब इसकी डिमांड बढ़ी तो इन्होंने अपने रेट बढ़ा दिए। जब ज़ारा ब्रांड ने अपने रेट बढ़ाए तो ये मिडिल क्लास की इकोनॉमी रेंज से ये ब्रांड बहुत बाहर हो गया। उसके बाद यूरोप में इन्होंने अपने ब्रांड को या बाकी जगह सेटल करने के लिए इन्होंने मोरक्को में अपने एक स्टॉल पर 40% फ्लैट सेल लगाई। इन्हें कोई रश देखना नसीब नहीं हुआ क्योंकि ये मिडिल क्लास की इकोनॉमी से बाहर जा चुका था। इनको एक ख़ास क्लास खरीदती थी, लेकिन मिडिल क्लास इनकी फ्लैट इकोनॉमी पर टूटी नहीं, जैसे यहाँ पढ़ते हैं नहीं टूटी। यही शख्स कहते हैं कि 2015 में इन्हें बाहर के मुल्क में टिम हॉर्टन की कॉफ़ी पीने का इत्तफाक हुआ। मामूल सा रश था, उन्होंने तरह तरह की डील्स लगाई हुई थी, लेकिन कोई ऐसे हालात नहीं थे कि लोग इस कॉफ़ी पर टूटे हुए हों या पागल हो रहे हों। वो इस कॉफ़ी को एक आम स्नैक या मील लेते हैं। वहाँ स्टारबक्स या बाकी जितने भी ब्रांड्स हैं, कोस्टा और ये सारा कुछ, वो बिल्कुल ऐसी ही कॉफ़ी हैं जैसे आप चलते फिरते नेस्कैफ़े की कॉफ़ी पी लेते हैं। वहाँ कोई इसको स्टेटस सिंबल के तौर पर नहीं गर्दानता। दुनिया भर में तबकाती तकसीम जो है ये बड़ी कॉमन है, यानी अमीर गरीब का फ़र्क पूरी दुनिया में पाया जाता है। पाकिस्तान में ये फ़र्क कैंसर की हद तक बहुत ज़्यादा है, यानी कि जो अमीर है वो बहुत अमीर है, जो गरीब है वो बहुत अमीर है। अमीर कैंसर वाले के भी रिसोर्सेज खा जाता है, वो भूख से मर जाते हैं, और अमीर खा खा के फट के मर जाता है। तो ये जो तबकाती तकसीम है पाकिस्तान में ज़्यादा है, लेकिन बाकी दुनिया में भी है। लेकिन बाकी दुनिया में वो वाली गंदी हवस ज़दा भूख नहीं है जो पाकिस्तान के अंदर है। भूख की असल तारीफ ये है कि आप जो कमाते हैं दिहाड़ीदार मजदूर की तरह, गुर्बत की असल तारीफ ये है कि आप जो दिहाड़ीदार मजदूर की तरह कमाते हैं, दिन में आप खा लेते हैं और वो आपको फिर कुछ बचता नहीं है। इवन यानी अगर आपको इलाज के पैसे चाहिए या कुछ और चाहिए, आप स्टेट पे डिपेंडेंट है, यानी कि आपकी पर कैपिटा इनकम जो है वो बहुत कम है। ये गुर्बत की तारीफ में आता है। पाकिस्तान में हम बड़ा गुर्बत का रोना रोते हैं, लेकिन पाकिस्तान में टेक्निकली गुर्बत से भी ज़्यादा नफसियाती हवस ज़्यादा भूख कॉमन है। मैं एक्सप्लेन करता हूँ कि गुर्बत तो ये है कि एक दिहाड़ीदार मजदूर को खाने को नहीं मिला और उस बेचारे वो दिन भर काम करेगा, रात बच्चों को खिला लेगा तो ठीक है। वो जेन्युइन गरीब है पाकिस्तान में, जिसके पास इलाज के पैसे नहीं, अपनी छत नहीं और बच्चों को स्कूलों में पढ़ाने के पैसे नहीं, और रात को ये नहीं पता रोटी खिला पाएगा कि नहीं। वो जेन्युइन गरीब है पाकिस्तान में। लेकिन आप पाकिस्तान में हर दूसरे बंदे को एक रोना रोता देखेंगे कि जनाब मैं गरीब बहुत हूँ, मैं भूख से मर रहा हूँ। जबकि कहीं टिम हॉर्टन्स पे जब सेल लगती है या नया ब्रांड खुलता है, लाइनें लग जाती हैं। इसी तरह जब कहीं ये खाड़ी, ये बाकी जितने भी ब्रांड्स हैं, जुनैद जमशेद या जितने भी और ब्रांड्स हैं, जब ये सेल्स लगाते हैं तो आपको यहाँ सेल्समैनों के चीथड़े उड़ते नजर आते हैं कि 40% ऑफ। वही चीज़ 400 की होगी, वो इसको 600 की करके उस पर 40% ऑफ करके फिर उसको उसी पैसों में बेच देंगे, तो यहाँ लोग पागलों की तरह उसको पड़ जाते हैं। प्रॉब्लम यह है कि पाकिस्तान में ब्रांड्स की नफसियाती भूख मौजूद है, और ये भूख है किन में? ये भूख पाकिस्तान के मिडिल क्लास और लोअर मिडिल क्लास में है, जो इस पाकिस्तान की इकोनॉमी का अच्छा खासा बल्क है। अब ये लोग करते क्या हैं? इन लोगों के लिए KFC में जाना, मैकडॉनल्ड्स में बर्गर खाना एक अयाशी के जुमरे में आता है। इनको ये लगता है, ये नफसियाती भूख है, जब ये मैकडॉनल्ड्स या KFC जाते हैं, इनको ये लगता है कि शायद ये पाकिस्तान का जो बाकी तबका है ये उनसे एलीट में मौजूद है, मतलब ये फेक एलीट्स हैं। बिल्कुल इसी चीज़ को कैश करते हुए मिडिल क्लास को ही पाकिस्तान में जब ये बहरिया टाउन और DHA में प्लॉट सस्ते अनाउंस हुए तो उन्हें टारगेट एलीट क्लास ने किया, लेकिन एलीट क्लास ने अपने महल्लात के लिए किया। उनकी तादाद कम थी। DHA, बहरिया या जितनी भी रिहायशी कॉलोनियाँ थी, इनकी टारगेट पॉपुलेशन यही मिडिल क्लास और इन्हीं की नफसियाती भूख थी। फॉर एग्जाम्पल, इनको अगर किसी गंदी कॉलोनी में प्लॉट 40 लाख का मिल रहा था
تو یہی پلاٹ ان کو بحریہ ٹاؤن میں یا ڈیفنس میں 60 لاکھ کا جب ملنے لگا، بے شک 5 مرلے کا ملنے لگا، یہ ان کی افورڈنگ رینج میں آ گیا۔ انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ شہروں سے باہر ہیں، انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ وہاں شفٹ ہونے کے بعد ہمارے بچوں کی سکولنگ عذاب ہو جائے گی یا ہمارے لیے وہاں کا لیونگ سٹینڈرڈ افورڈ کرنا عذاب ہو جائے گا۔ یہ بھوکے کتوں کی طرح، کیونکہ نفسیاتی بھوک تھی، یہ وہی بھوک تھی جیسی فلیٹ 40% آف کی بھوک ہوتی ہے، یہ وہاں پڑے اور انہی کی یہی چیز کیش کرتے ہوئے پاکستان میں جگہ جگہ ایسی رہائشی کالونیاں اور بڑے بڑے بحریہ ٹاؤن اور یہ سب آباد ہو گئے۔ ملتان میں ڈی ایچ اے، پھر سٹی ہاؤسنگ، لاہور میں ڈیفنس، بحریہ، ادھر اسلام آباد میں یہی سب کچھ، پھر بڑے بڑے فلیٹ ہاؤسنگ اسکیم۔ ان سب کی ٹارگٹ پاپولیشن یہاں کے مڈل کلاس یا لوور مڈل کلاس کی نفسیاتی بھوک کو ٹارگٹ کر کے ان سے پیسہ نکالنا تھا۔ یہ وہی لوگ ہیں جو آپ کو ٹم ہارٹنز کی لائنوں میں نظر آتے ہیں، یہ وہی لوگ ہیں جب جہاں فلیٹ اتنے % آف لگاؤ عورتیں لڑتی نظر آ رہی ہوتی ہیں کپڑوں کے پیچھے، یہ وہی نفسیاتی بھوک زدہ مڈل کلاس سے یہ خواتین بلانگ کرتی ہیں جو اس بھوک کو ٹارگٹ کرتی ہیں۔ یورپ نے جہاں تفرقاتی تقسیم کو مٹایا، وہیں انہوں نے اس بھوک کو بھی مٹا دیا۔ انہوں نے اس بھوک کو ختم کیا تو لوگ لیسٹ بادرڈ ہو گئے۔ وہاں کوئی فلیٹ آف لگے یا نہ لگے آپ کو رش نظر نہیں آئے گا، وہاں کوئی نیا برانڈ کھلے نہ کھلے انہیں رش نظر نہیں آئے گا، کیونکہ وہاں یہ مڈل کلاس جو نفسیاتی بھوک کا شکار ہے، یہ طبقہ وہاں ایگزسٹ نہیں کرتا۔ یاد رکھیں، یہ برانڈز پر جو ٹوٹتا ہے طبقہ، نہ یہ امیر ہے نہ ہی یہ اس ملک کا غریب ہے، یہ اس ملک کا وہ مڈل کلاس طبقہ ہے جو کہ فیک امارت چاہتا ہے۔ جو چاہتا ہے یہ وہی لوگ ہیں جو 50,000 یا 60,000 کے ترکش یا چائنا کے بنے ہوئے وہ فون لیتے ہیں جن کے پیچھے ایپل کے کیمرے لگے ہوں۔ یہ وہی فیک طبقہ ہے جو کبھی بھی نیا 40,000 کا اینڈرائڈ فون نہیں لے گا، 60,000 کا سیکنڈ ہینڈ ایپل کا 3rd کلاس فون لے لے گا تاکہ اپنے آپ کو امیر شو کر سکے۔ ان کی اس نفسیاتی بھوک نے پورے ملک کی معاشی اکانومی کو ہلا کر رکھ دی ہے۔ اسی نفسیاتی بھوک نے تباہ کر دیا ہے پورے سارے سسٹم کو، بیکاز یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے بس پاکستان میں کسی طور سروائیو تو کرنا ہے، مگر یہ خواب دیکھتے ہیں امریکہ یورپ کے، یہ اپنے بچوں کو ساری زندگی یہی کہتے ہیں کہ تو بڑا ہو جائے گا میں تینوں کاٹ دینا ہے پاکستان، تو میں تینوں نہیں اتنے رکھنا۔ کسی غریب کے گھر جو ریئل غریب ہے آپ یہ خواب نہیں دیکھیں گے کہ وہ اپنے بچے کو یہ کہے میں تینوں کاٹ دینا ہے پاکستان، تو مڈل کلاس کہے گا۔ امیر کبھی بھی نہیں کہے گا، اس کے لیے باہر آنا جانا کوئی مسئلہ ہی نہیں، اس کے لیے ٹم ہارٹنز کوئی نئی چیز نہیں ہے۔ لیکن یہ جو نفسیاتی بھوک ہے ہمارے مڈل کلاس طبقے کی، دس از کریٹنگ ڈیزاسٹر۔ اور افسوس کے ساتھ آپ میں سے میرے جتنے لوگ یہ ویڈیوز دیکھ رہے ہیں، آپ کی بیگمات کہیں نہ کہیں جو مڈل کلاس طبقہ دیکھ رہا ہے وہ اس نفسیاتی ہوس یا بھوک کا شکار ہے۔ یہ آپ کو آ کے کہتی ہوں گی آج کھاڈیز میں سیل لگ گئی، آج جنید جمشید پہ لگ گئی، آج ثنا سفیناز پہ لگ گئی، آج زاراز پہ لگ گئی، یہ سیل لگ گئی یا سیفائر پہ لگ گئی، ہم جائیں گے، ہم یہاں سے جا کے خریدیں گے کیونکہ یہاں فلیٹ 40% آف ہے۔ یہی وہی خواتین ہیں جو عام تھانوں کی دکانوں سے بھی کپڑا لے لیتی ہیں، پہن لیتی تھیں، لیکن برانڈز کی دوڑ نے ان کو پاگل کر دیا۔ آپ ان کو گھر میں انہی خواتین کو اگر آپ مہنگی مرغی لا کے آپ ان کو 2,000 کی کڑھائی بھی کھلا دیں گے یہ مطمئن نہیں ہوں گی، لیکن انہی خواتین کو اگر آپ KFC سے 250 روپے کا برگر لا کے کھلا دیں گے یہ خوش ہو جائیں گی کہ ہمارا میاں جو ہے ہمارا بڑا خیال رکھتا ہے، بہت کیئر کرتا ہے، کیونکہ آپ تسکین دیتے ہیں ان کی اس نفسیات کو جس کو ٹارگٹ کر رہے ہیں برانڈز، جن کو ٹارگٹ کر رہے ہیں یہ بڑی بڑی رہائشی کالونیز والے۔ تو یہ جو ٹارگٹنگ ہے، مطلب ہر بیگم کی خواہش ہے کہ ان کا میاں ان کو DHA میں بحریہ میں پلاٹ لے دے، پلاٹ نہیں تو چھوٹا فلیٹ لے دے۔ اگر باہر کسی کالونی میں وہ کنال کا گھر افورڈ کر سکتا ہے، یہ 3 مرلے کا پلاٹ پہ فورس کریں گی کہ جی گھر ہو تو ڈیفنس میں ہو، گھر ہو تو بحریہ میں ہو، کیونکہ اس سے اس نفسیات کو تسکین ملتی ہے۔ شاید یہ لوکل برانڈ سے پہلے جو کپڑا پہنتی تھی وہ 3,000 کا سیفائر کے 6,000 کے سوٹ سے زیادہ اچھا ہو، پر یہ سیفائر کی سیل لگی ہوئی وہی 6,000 کا سوٹ 55 میں لے کے زیادہ سکون سے پہنیں گی اور خوش رہیں گی، کیونکہ ان کی نفسیاتی بھوک کو تسکین ملتی ہے۔ یہی وہ خواتین ہوں گی جو اپنے بچوں کو گھمانے پھرانے کسی پارک میں لے جا سکتی ہیں، لیکن یہ KFC کے پلے ایریا میں لے کے جائیں گی کیونکہ ان کی اس نفسیاتی بھوک کو تسکین ملتی ہے۔ پاکستان میں اکثریت طبقے کی
اسی نفسیاتی بھوک کا شکار ہے، اور جب تک پاکستان میں نفسیاتی بھوک ختم نہیں ہوگی، یعنی کہ ان ادر ورڈز برانڈز کی بھوک ختم نہیں ہوگی، ہم کبھی بھی میک یور سیلف اے برانڈ کے فارمولے پر کام نہیں کر سکیں گے، اور یہی پاکستان میں تباہی کی اصل وجہ ہے۔ غربت ایک الگ چیز ہے، بھوک ایک الگ چیز ہے، اور جو بھوک پاکستان میں پائی جاتی ہے اس کی تعریف الگ ہے۔ ڈاکٹر عرفان کیسر، سائننگ آف۔